الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. 40 منٹ کے اندر پوری طرح ختم تھی, کیا ضرورت ہے اس کو اب گھنٹے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, کمل, کیا ضرورت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, فنش, خلاص. یہ تراویح پڑھنے کا ایک انداز ہے, ایک اسلوب ہے. قرآن پڑھنے کا بھی ایک انداز ہوتا ہے. ریتنا یہ قرآن پڑھنے کا انداز نہیں ہے, قرآن کا اپنا ایک اسلوب ہے, اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں, طریقے ہیں اس کے پڑھنے کے. پانی لیے خان سے